صلوا على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم. آپ نے ملاحظہ کیا چہرے پر کتنا اطمینان اور سکون ہے، ذرہ برابر بھی پریشانی کے آثار کیوں؟ اس لیے کہ میں نے عرض کیا جس کو اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، اللہ نے کہا اللہ بذکر اللہ اطمئن القلوب، اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، اطمینان کے آثار چہرے پر نظر آتے ہیں، ذرہ برابر بھی تشویش نہیں ہے، ذرہ برابر بھی فکر مند نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جسے خدا مل جاتا ہے اسے سب کچھ مل جاتا ہے. امام نے جیسا کہ ابھی مولانا موصوف نے بھی کہا اپنی تقریر میں، مدیر صاحب ملا نے، کہ خمیری ایک زندہ فکر کا نام ہے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 20ویں صدی کی تاریخ سار شخصیت کا نام امام خمیری ہے. اس صدی کی، 20ویں صدی کی تاریخ سار شخصیت کا نام امام خمیری ہے. تاریخ اس کے بعد میں گزارش گزار ہوں قبرستان کمیٹی، مسجد اور قبرستان کمیٹی کے صدر محترم جناب علی جواد صاحب سے کہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. آپ کو شکر استعمال کے بعد بنا کے سلوات کے ذریعے سے کیجیے.